azhar-e avval mursil-e khatam sallallahu alaihi wasallam mazhar-e avval mursil-e khatam sallallahu اللہ کا محبوب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی ذات و صفات کے مظہر ہیں, اللہ کی قدرت کے جلوے اگر دیکھنے ہیں تو مصطفیٰ کے معجزات میں دیکھ سکتے. اسی کو شاعر کہتا ہے کہ مظہر اول مرسل خاتم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر زنجیر کو توڑا رشتہ ایک خدا سے جوڑا, وہم کی ہر زنجیر کو توڑا رشتہ ایک خدا سے جوڑا, شرک کی محفل کر دی برہم صلی اللہ علیہ وسلم. احمد مرسل فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. جتنے فضائل جتنے محاسن ممکن میں ہو سکتے تھے ممکن